بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, ویلکم ٹو ہاجوز ورلڈ. ہاجوز ورلڈ میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین, آج کی اسٹوڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کراچی کے مکان جو فور سیل ہیں. ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں اور چینل میں نئے ہیں تو سبسکرائب کر لینا تاکہ آپ کو میری پراپرٹی فور سیل کی ایسی ہی ویڈیوز ملتی رہیں. دوستو, یہ پہلا مکان آپ دیکھ رہے ہیں. اس کے پلاٹ کا سائز 84 اسکوائر یارڈ ہے. 84 گز کا یہ گراؤنڈ پلس ون مکان ہے اور اس میں 4 بیڈ رومز, 2 باتھ رومز, 2 سٹورز, کچن اور گیریج بنے ہوئے ہیں. گراؤنڈ فلور اس کا فل ماربل, کچن اور باتھ رومز ٹائل ہیں اور کچن میں وڈ ورک مکمل ہے, کیبنٹس بنے ہوئے ہیں. چھت اس کی پری کاسٹ سیمنٹ کے ٹائلوں کی ہے اور مکان کا کلر فریش ہے. بجلی, پانی, گیس تمام کنیکشن یہاں موجود ہیں. پانی کے سٹوریج کے لیے انڈر گراؤنڈ واٹر ٹینک بھی بنا ہوا ہے. سولر سسٹم اور یو پی ایس کی وائرنگ بھی موجود ہے اور دونوں فلورز کے بجلی کے میٹر علیحدہ علیحدہ ہیں. اور لوکیشن اس کی سرجانی ٹاؤن سیکٹر 5D ہے. اور 84 گز کے اس گراؤنڈ پلس ون مکان کی سیلر ڈیمانڈ 58 لاکھ روپے ہے. ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا موبائل نمبر موجود ہے, رابطہ کر سکتے ہیں. دوستو, یہ دوسرا مکان ہے. اس کے پلاٹ کا سائز 60 اسکوائر یارڈ ہے. 60 گز کے اس مکان میں 2 بیڈ رومز, 2 باتھ رومز اور کچن بنے ہوئے ہیں. فلور, کچن اور واش روم سادہ ہیں, ٹائل ماربل نہیں ہے اور چھت اس کی پری کاسٹ سیمنٹ کے ٹائلوں کی ہے اور مکان کا کلر فریش ہے. بجلی, پانی, گیس تمام یوٹیلیٹی یہاں موجود ہیں اور لوکیشن اس کی ملیر کالا بورڈ ہے اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 36,50,000 روپے ہے. ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا موبائل نمبر موجود ہے. دوستو, یہ تیسرا مکان آپ دیکھ رہے ہیں. اس کے پلاٹ کا سائز 120 اسکوائر یارڈ ہے. 120 گز کا یہ گراؤنڈ پلس ون آر سی سی مکان ہے اور اس کا گراؤنڈ پورشن فور سیل ہے. اس میں 2 بیڈ رومز, 1 ڈرائنگ روم, 1 ٹی وی لاؤنج اور کچن بنے ہوئے ہیں. فلور اس کے فل ماربل, کچن اور باتھ روم سٹائل ہیں. کچن میں وڈ ورک مکمل ہے, کیبنٹس بنے ہوئے ہیں. بجلی, پانی, گیس تمام یوٹیلیٹی یہاں موجود ہیں اور لوکیشن اس کی بفر زون نیئر ڈی سی آفس سیکٹر 15A/5 ہے. اور 120 گز کے اس گراؤنڈ پورشن کی سیلر ڈیمانڈ 67 لاکھ روپیز ہے. ڈسکرپشن باکس میں تمام سیلرز کے موبائل نمبر موجود ہیں, مزید تفصیل کے لیے آپ رابطہ کر سکتے ہیں. دوستوں, مکان کے سیل ہونے کی صورت میں موبائل نمبر اٹھا کر سولڈ لکھ دیا جائے گا. ویڈیو پسند آ جائے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو کریں سبسکرائب. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ.